अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुन नाज़ियात को कंप्लीट करेंगे और उसकी जो बाकी की आयत थी उनको कंप्लीट करेंगे इंशाअल्लाह। आयत नंबर 27 से लेके 46 तक जो है इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये पूरी कंप्लीट करते हैं। इनकी तरकीब स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी सिस्टर किरण आप स्टार्ट करें। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी शुरू करें। जी हमजा जो है हरफ इस्तिफाम है और यानी कि इसके डांट के तौर पे भी आया है ये। अंतुम जो है ज़मीरे मुनफसिल जमा मुज़क्कर जो है वो कहते हैं हाजिर की है ज़मीर और मुब्तदा बन रहा है यहाँ। बिल्कुल ठीक। जी और कहते हैं अशद्दु जो है कहते हैं इस्म तफजील का सीगा है और इसका जो रूट लेटर है शीन दाल दाल और ये अशदादु था, अशदादु से ये मर्ज होके फिर अशद्दु बन गया और अफ आलू के वजन पे है और यहाँ ये जो है वो खबर बन रही है जी। बिल्कुल ठीक और माशाअल्लाह। जी खलकन जो है इसी के यानी कि आया अशद्दु के लिहाज से भी आया है कि ये उसकी तमीज़ बन रही है और इसलिए मंसूब है। इसम मंसूब है जी, मस्दर के तौर पे है जी। इसम मंसूब मस्दर और तमीज़ बन रही है शद्दू की। तो इस वजह से ये मंसूब है क्योंकि तमयीज जो है वो मंसूब होता है। यहाँ पे मैं यही चीज बताती चलूं कि इंशाल्लाह बहुत जल्द वैसे हम तमयीज का भी लेक्चर कवर करने वाले हैं कि जब भी इस्मुल तब्दील के सीगे का कोई लफ्ज आए इस वजन के ऊपर, अफ आलू के वजन के ऊपर इस्मुल तब्दील में से कोई लफ्ज आए और उसके बाद आपको कोई इस्म मंसूब नजर आए तो वो तमयीज होता है। जी जी बिल्कुल मेन चांस यही है कि वो तमयीज ही होगा। तो ये बहुत आसान निशानी मिल जाती है कि इस वक्त आप क्योंकि मंसूबात देना है, अब कौन सा मंसूब इसको बनाया जाए, तो इसके लिए जब आपको ये बहुत आसान निशानी है कि आपको वहां पे इस्मुल तफदील का जब के वजन पे जब कोई लफ्ज मिले तो फिर आप समझ जाए कि अब ये जो मंसूब है ये तमयीज है जी। तो ये एक निशानी आप रख सकती हैं। जी उस्ताद जी फिर ये मुब्तदा अपने यानी खबर और तमयीज से मिलके जुमला इस्मिया होकर फिर जो ये मतूफ अलैह बन जाएगा आगे जो क्योंकि आगे हरफ अतफ आ रहा है तो बिल्कुल ये मातूफ अलैह बन जाएगा बिल्कुल क्योंकि आगे हरफ अतफ है। अम जो है हरफ अतफ है। हाँ जी आगे अस्समाहु जो ये गेन जो है ये कहते हैं मुब्तदा बन रहा है और कहते हैं कि ये इसकी आगे जो है वो खबर महजूफ है और वो यही हो सकती है शद्दु खलकन जो इसलिए जी जी। तो ये और मातूफ ये हरफ अतफ है बीच में और ये मातूफ हाँ हो गया और मातूफ अलैह ये अंतुम है। तो जी अब यहाँ पे अगर बंदा ये सोचे कि इसको मातूफ किसका बनाया जाए तो ये अंतुम का ही मुदाफ बनता है। तो क्योंकि कहा जा रहा है कि तुम या आसमान, तुम या आसमान, फिर उससे मुतालिक खबर दी जा रही है कि तुम्हारा तख्लीक करना मुश्किल है या आसमान का। यानी कि जो या वाली चीज है तो वो दो चीजों में जो बात हो रही है मातूफ अलैह और मातूफ वो अंतुम और अस्समाउ है कि तुम या आसमान, तुम दोनों में से क्या चीज ज्यादा मुश्किल है तख्लीक करना। जी और उस्ताद दोनों ही मरफू भी हैं इस लिहाज से भी देखा जाए तो इनके राब भी जी आपस में है तो ये तफरी हो रहे मुब्तदा हैं बनेंगे फिर जी बिल्कुल जी। तो आगे जी आगे साथ ही बना ले जुमला जो ये तर्जमा पहले कर लें इसका इतना कंप्लीट करके इसमें ये इतना जुमला इसमें बन गया। अब आगे बनाहा को कंप्लीट करते हैं जुमला फिर इसमिया जो इस्तिफामिया कह सकते हैं जी जी बिल्कुल इस्तिफाम से स्टार्ट हो रहा है। जी क्या तुम सबका पैदा करना ज्यादा दुश्वार है ट्रांसलेशन बाद में करते हैं, ये कंप्लीट कर लें पहले बनाहा को करें फिर इंशाल्लाह। जी बनाहा जो है बाबे दाद से है और ये फेले माजी का जो है सीगा है। ये वर्ड जो था वो बनाया था फिर बनाया से बना बना और आगे जो है इसका मुदारे मुयबनी और हा की जो है ज़मीर जी मफूल बिही है और फेल अपने मफूल और फेल अपने उसमें हुआ की ज़मीर सॉरी जो हुआ फाइल है जी जी अपने कहते हैं बना अपने फाइल और हुआ फाइल और कहते हैं मफूल बिही से मिलके जुमला फेलिया हो गया फिर ये
یہ ایک الگ سے چھوٹا سا جملہ فعلیہ بن جائے گا. جی مطلب جی اس کے اندر دو جملہ اس میں، اسی لیے بیچ میں یہ کمپیٹیشن بھی ہوئی ہے کہ یہاں پہ ہم اس پہ وقف کر سکتے ہیں. یہ جو ہا کی ضمیر ہے یہ کہاں لوٹ رہی ہے؟ جی اسما، یہ اسماء ٹیچر کر رہی ہے کہ یعنی کہ اس میں ہوا کی جو ضمیر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف یعنی کر رہی ہے، اور ہا کی اس ضمیر نے سما. بنایا، یعنی جی اللہ نے بنایا. جی اور ہا جی کی ضمیر آسمان کی طرف. ویری گڈ. جی جی اب کہ وہ ترجمہ. مونث سمائی ہے. جی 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 جی. جی. کیا تم سب کا پیدا کرنا زیادہ دشوار ہے یا آسمان کا؟ اس نے اس کو بنایا، جس نے اس کو بنایا، اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں، اس نے اس کو بنایا. بالکل. کیا تمہاری تخلیق مشکل ہے یا آسمان کی؟ اس نے بنایا اسے، مطلب اللہ نے بنایا اسے. جی تو اس بالکل ٹھیک ہے جو آپ نے بھی جس طرح کے پیدا کیا، تمہارا پیدا کرنا مشکل ہے یا آسمان کا. بالکل جی. ٹھیک. ماشاء اچھا اللہ. استاذہ، بس ایک کوشچن میرا تھوڑا سا تھا، جیسے اس کی ترکیب آپ کو پتہ ہے دو طریقے سے ہو سکتی ہے. تو اشدو میں جو ہے وہ اگر ہم اس کو بناتے ہیں، ممیز بناتے ہیں، تو پھر جو ہے وہ اسم تفضیل جو ہے ممیز اس کے اندر. تمیز سے مل کے پھر خبر بنے گی. اچھا ہے جی، طریقہ وہی تو ہے. دونوں یہ طریقوں سے. ممیز تمیز مل کے پورا یہ خبر بنے گا انتم مبتدا اور السماء مبتدا کے لیے. جی صحیح ہو گیا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. اس کا یہ بھی کیا جا سکتا ہے دو طرح سے. ایک تو یہ تو چاہے ممیز اور تمجیز، یہ تو ہر صورت میں ہی ہوگا کہ یہ اشد ممیز ہے اور خلقن تمجیز ہے، دونوں مل کے خبر بنے. ایک چیز یہ ہے کہ یہ جملہ اسمیہ الگ بنایا جائے، انتم جو ہے اپنی اس خبر سے مل کے ایک الگ جملہ اسمیہ بنے، اور یہ مبتدا اپنے محذوف خبر سے مل کے ایک الگ جملہ اسمیہ بنے، اور پھر ان کا آپس میں عطف کیا جائے. ٹھیک. اور دوسری ترکیب یہ ہے جو اس وقت میں نے اس میں کی بھی ہے کہ ایک ہی جملہ بنایا جائے جس میں دو مبتدا سے مطلب ان کے بیچ میں عطف ہو رہا ہے. ایک مبتدا ہے انتم اور دوسرا مبتدا ہے السماء، اور ان دونوں کی جو خبر ہے وہ یہ ہے اشد خلقن. جی جی یعنی صحیح ہو گیا. تمجید سے مل کے پھر یہ پورا خبر بن جائے گا. اس جو مرکب عطفی جو مبتدا بنا ہے، اس مبتدا کے لیے جو مرکب عطفی ہے، پورا مرکب عطفی مبتدا بن جائے گا، اور اس کی بعد ایک ہی خبر ہے کہ کیا تمہارا تخلیق کرنا مشکل ہے یا آسمان کا. اس طرح سے تو دونوں طرح سے بہرحال کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ. ماشاء اللہ بہترین. نیکسٹ سسٹر فضیلہ آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سٹارٹ کریں. رافع یہ فعل ہے، فعل ماضی معروف، واحد مذکر غائب. اور اس کا جو ہے روٹ لیٹرز تو خیر ہیں ہی، وہی تین ہے. یہ کون سے باب سے ہے؟ رافع، یہ رفع یرفع، یرفع فتح یفتح. بالکل باب فا سے ہے. اور اس کے اندر فاعل کیا ہوگا؟ ہوا کی ضمیر اس میں فاعل ہوگی. ویری گڈ. تو آگے سم کہا، اس کے پر آ جائیے. کون سا مرکب ہے؟ سم کہا یہ ہمارا ہوگا مرکب اضافی. اور یہ مرکب اضافی ہو کے کیا بنے گا؟ مرکب اضافی ہو کر یہ ہمارا بن رہا ہے سم کا مفعول. مفعول، کیونکہ جو کاف کے اوپر زبر ہے وہ حالت نصب میں مضاف ہے، تو وہ اس وجہ سے کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے. اور یہاں پہ ویسے میں ایک وربلی بتاتی چلوں کہ اگر آپ کو یہ لگے کہ کہیں یہ فیل تو نہیں ہے، کیونکہ یہ ضمائر جو جڑ کر آتے ہیں یہ فیل کے ساتھ بھی جڑ کر آتے ہیں، تو اگر آپ کو کسی طرح سے یہ لگے، جیسے بالکل اگلے میں آگے دیکھ لیں فسواہا، یہاں پہ بھی ہا کی ضمیر ساتھ اٹیچ ہے. اس وقت یہ جو سوا ہے یہ کیا ہے؟ یہ فعل ہے، اور یہاں پہ سم کا جو ہے یہ اسم ہے. تو اس کی پہچان یہ ہے کہ جو فعل ہوتا ہے نا اس میں آپ کو جزم نظر نہیں آئے گی، جو مجرد کے ابواب ہوتے ہیں. تو یہاں پہ میم پہ یہ جو جزم نظر آ رہی ہے یہ اس چیز کی علامت ہے کہ یہ اب فعل نہیں ہو سکتا، کیونکہ مجرد ابواب میں کبھی بھی جو ہوتا ہے اس میں جزم نظر نہیں آتی پہلے صیغے میں. تو یہ اس وجہ سے یہ اسم ہے، فعل نہیں ہو سکتا. تو آگے آ جاتے ہیں فا کی طرف. فا کو ہم عاطفہ بنا دیں. عاطفہ. اور یہ اب حرف عطف اگر بیچ میں آ گیا تو اس سے پہلے والا یہ پورا حصہ کیا پھر بنے گا؟ اس کو ہم معطوف علیہ کر دیں گے. ہاں، یہ پورا جو جملہ فعلیہ ہے یہ معطوف علیہ بن جائے گا کیونکہ آگے حرف عطف آ رہا ہے. ٹھیک. اب سواہا کچھ چلے. سواہا
سین واو سوا، سین واو حمزہ سین واو یا، یا، سین واو یا. یہ جو الف تبدیل ہوتا ہے نا، یا یہ واو یا پھر یا سے تبدیل ہوتا ہے. کسی اور کا بھی کیا مائک اگر انمیوٹ ہے تو پلیز چیک کر لیں. یہ جو الف ہے نا، یہ حمزہ سے نہیں تبدیل ہوتا، یہ یا تو واو سے تبدیل ہوگا یا پھر یا سے تبدیل ہوگا. ٹھیک، تو جب الف آ جائے ذہن میں، الف آپ کو نظر آئے تو اٹ مینس کہ یہاں پہ یا تو واو ہے یا پھر یا ہے. تو سین اور واو تو نظر آ رہے ہیں، تو پھر اٹ مینس کہ یہ اب یا ہو. ٹھیک ہے، تو یہ کون سی بات سے ہے؟ یہ باب تفعیل سے ہے. باب تفعیل سے ہے، کیونکہ یہ جو تشدید آ رہی ہے یہ سیکنڈ روٹ لیٹر پہ آ رہی ہے، عین کلمہ پہ. تو اب اس کے اندر فاعل کیا ہوگا؟ فاعل جو ہے اس میں سوا، اس میں ہوا کی ضمیر، ہوا کیونکہ ضمیر یہ فاعل ہے. واحد بالکل. مذکر. اب یہ والی ہا کی ضمیر، یہ اس کا مفعول بن جائے گی. بالکل. یہ ضمیر متصل اس وقت منصوب ہے کیونکہ مفعول بن رہا ہے. اور یہ والی ہا کی ضمیر جو ہے، اس کی اعرابی حالت کیا ہے؟ سم کا ہا میں جو ہا کی ضمیر ہے، اس کی اعرابی حالت کیا ہوگی؟ یہ مجرور ہے کیونکہ یہ مضاف الیہ. پرفیکٹ، بالکل. یہ اس وقت مجرور ہے کیونکہ یہ مضاف الیہ، اور یہ ہا کی ضمیر جو ہے منصوب ہے کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے. اب یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے حرف عطف کے لیے کیا بن جائے گا؟ یہ معطوف بن جائے گا. معطوف، بالکل. پہلا والا بن گیا معطوف علیہ اور دوسرا والا بن گیا معطوف. اب یہ پورا مرکب عطفی ہے. اب اس کا ترجمہ آپ کریں. ہاں جی. رفع سم کا، بلند کیا. فاعل کو بھی لے کر آئیں، کس نے بلند کیا؟ اس نے بلند کیا. کیا بلند کیا اس نے؟ سم کا، چھت ہے سم کا. ہاں، اس کی چھت. دیکھا نہیں. یہ ہا کی ضمیر بھی السماء کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے، سماء کی طرف جا رہی ہے. پھر اس کو درست کیا، پھر اس کو درست کیا، برابر کیا، دونوں طرح سے. ٹھیک ہے، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین، بالکل ٹھیک کیا آپ نے. جی نیکسٹ آ جائیں سسٹر الماس. واو عاطفہ، اختشا فعل ماضی باب افعال سے، غین طاشین روٹ ورڈ، اور اس کون میں سے ہوا باب سے ہے فاعل یہ؟ باب افعال سے. باب افعال سے، ٹھیک. اور اس کے اندر فاعل کیا ہوگا؟ ہوا فاعل. اور یہ ہوا جو فاعل آ رہے ہیں یہ سب اللہ رب العزت کی طرف ہی جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اچھا. آگے یہ تو چلے ہو گیا پورا کہ یہ فعل ماضی ہے، غا طا شین روٹ لیٹرز، باب افعال، ہوا فاعل. آگے لیلہا، اس کی طرف آ جائیں. لیلا، یہ مضاف اور مضاف الیہ مل کے مرکب اضافی بنیں گے اور یہ مفعول ہو جائے گا، مفعول بن جائے گا. بالکل ٹھیک. اور پھر یہ پھر فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کے جملہ فعلیہ ہو کر معطوف علیہ ہو جائے گا. ہاں، ابھی یہ معطوف علیہ اور یا معطوف کہیے کیونکہ یہ بھی عطف جو ہے نا یہ چل رہے ہیں. ٹھیک ہے، واو عاطفہ، اخراجا، یہ بھی باب افعال سے ہے، خراجا، اور اس میں ہوا فاعل ہے. دوہا فعل فاعل اور ہاں مفعول بہی. یہ جو ہے، جی کہہ رہی ہوں، دوہا مرکب اضافی ہو کے کیا بنے گا؟ یہ مرکب اضافی ہو کر وہ بنے گا، مفعول بہی بنے گا، اور فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کے جملہ فعلیہ معطوف ہو گیا. یہ دونوں جو بیچ میں حرف عطف آئے ہیں اس کی وجہ سے یہ دونوں معطوف بن گئے پچھلے جملے پہ. ٹھیک ہو گیا. اب اس کا ترجمہ کریں. اور اس نے ڈھک دی اس کی رات کو، اور اس نے اب یہ جہاں پہ بھی وہ اس کی رات، مطلب یہ آسمان کی رات، آسمان کی بات ہو رہی ہے. یہ جو پیچھے فا سواہا پہلا عطف وہ تھا، فا حرف عطف آیا تھا، سواہا پہلا معطوف تھا، اور یہ والا دوسرا معطوف اور یہ تیسرا معطوف. یہ آسمان ہی کی آگے بات ہو رہی ہے کہ اس نے آسمان کی چھت بلند کی اور اس کو برابر کیا، اور پھر اس کی رات کو تاریک کر دیا، اور اس نے تاریک کر دیا اس کی رات، مطلب اس آسمان پہ جو رات آتی ہے اس کی رات. آگے
اور اس نے نکالا اس کے دن کو. ہاں اس کی دن کو، اس کے دھوپ کو یا روشنی کو، اس طرح سے. دوحا جو ہے یہ چاشت کے وقت کو بھی کہتے ہیں، دن کو بھی کہتے ہیں، یہ اس طرح سے. ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. نیکسٹ آ جائیں سسٹر زرین. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر سٹارٹ کریں. یہ والارض ہے نا، اسم ہے. واو پہلے حرف عطف سٹارٹ کریں گے. واو عطف ہے، واو عطف ہے، اور اردا یہ اسم ہے، اور یہ مفعول بن رہا ہے نا باجی. جی جی بالکل مفعول بن رہا ہے، اور اس کا ایک فعل جو ہے وہ محذوف ہے. ٹھیک، اس کی تفصیل میں انشاءاللہ بتائیں گے. دا ہے نا، دا کیا یہ ہے؟ دا فعل ہے نا، دا فعل ہے نا اس کے اندر. دہا فعل ہے جی. یہ جو آگے فعل آیا ہے نا دہا، اسی روٹ لیٹرز پہ پیچھے ادھر ہے. میں آپ کو بلکہ آئی تھنک میں نے اینیمیشن ڈالا ہوا ہے. دہا یہ فعل ہے جو کہ محذوف ہے، اس کا یہ مفعول بنے گا. اب اگر یہ کہا جائے کہ یہ جو آگے فعل آ رہا ہے، کیا ہم اس کو مفعول مقدم بنا دیں؟ تو اس کو مفعول مقدم اس لیے نہیں بنا سکتے کیونکہ اس کے ساتھ یہ جو ہا کی ضمیر ہے یہ آلریڈی آ رہی ہے، اور یہ ہا کی ضمیر زمین ہی کی طرف جا رہی ہے. تو جو مفعول ہوتے ہیں نا، دو مفعول آ سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ ایک ہی مفعول کو دو بار اس کا ذکر کیا جائے، اس کا ضمیر میں بھی ذکر کیا جائے اور اس کا نام لے کے بھی ذکر کیا جائے. ایسا نہیں ہوتا. جو دو مفعول ہوتے ہیں وہ دونوں پھر اپنی الگ الگ وجہ پہ بیان ہوتے ہیں. یہاں پہ اگر اس لیے ہم اس کو یہ مفعول بھی مقدم نہیں بنا سکتے کیونکہ یہ جو ہا کی ضمیر ہے یہ بھی زمین ہی کی بات ہے، تو دو مفعول ایک ہی بات کے نہیں آ سکتے. پھر مطلب زمین کو بار بار ڈسکس کیا جائے. تو پھر ایسی صورت میں الارض کے لیے ایک الگ یہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ یہ فعل معذوف ہے، اس کا یہ مفعول ہے. ٹھیک، تو آگے بعد ذالک اس پہ آ جائے. بعد یہ اس میں ظرف ہے، تو پھر اور اس میں ظرف یہ ذالک کا، پھر یہ اس میں کیا مرکب اضافی بنے گا. ہاں یہ ظرف جو ہوتے ہیں یہ مضاف بن کر آتے ہیں. ٹھیک، تو ذالک مرکب اضافی بن کے یہ اس میں کیا مفعول فیہ بنا. مفعول فیہ، ذالک اسم اشارہ ہو کے مضاف الیہ، اور یہ پورا مرکب اضافی مفعول فیہ بن گیا اسی دہا محذوف فعل کے لیے. ٹھیک ہے، تو اب یہ جو ہے یہ جملہ فعلیہ بنا. اس دہا فعل اپنے مفعول اور مفعول فیہ سے مل کے جملہ فعلیہ مفسر اس لیے کہا جائے گا اس وجہ سے کیونکہ ہم نے ابھی عطف کرنا ہے نا، تو اس لیے میں بتاؤں گی کہ اسی کی تفصیل بیان کرے گا. تو اس کو یہ آپشنل ہے، اگر آپ لکھنا چاہیں کرنا چاہیں، اگر نہ بھی کرنا چاہیں تو اس مزید ڈیٹیل میں بے شک مت جائیں. ٹھیک ہے، تو آگے دہا پہ چلتے ہیں. دہا یہ فعل ہے، اس میں یہ مفعول ہے، مفعول بھی کو کیا چیز ہے؟ ہاں کی زمین. ابھی پہلے اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں. دہا جو ہے یہ فعل ماضی ہے، اور یہ کون سے باب سے ہے؟ یہ باب فا سے ہے. ٹھیک ہے، باب فا سے ہے. ہوا اس کے اندر فاعل ہے، اور ہا کی ضمیر آپ بتا چکی ہیں کہ یہ مفعول ہے. اب یہ پورا جملہ فعلیہ الگ سے ایک بنا پھر. ٹھیک ہے، اس لیے یہ دو جملہ فعلیہ ہے، تو اب یہ دونوں جملے مفسر اور مفسر مل کے پھر پورا جو ہے نا معطوف ہو جائیں گے. یعنی کہ اس پچھلے والے جملے کی آگے تفصیل بیان ہو رہی ہے کیونکہ اس کا فعل معذوف تھا. ٹھیک ہے، اس کا فعل معذوف تھا، تو پھر آگے ایک اور جملہ فعلیہ لایا گیا تاکہ اس پچھلی بات کی وضاحت ہو سکے، اس کی تفصیل بیان کی جا سکے. میم یہ مفسر آئے گا یا مفسر تفسیر آئے گا؟ مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی. یہ آپ نے کہا جملہ فعلیہ مفسر پہلے ایک، پھر پیچھے جو ہے آپ نے کہا کہ یہ بھی مفسر ہے. یہ تو مفسر یہ ہے میں نے دوسرا والا. جی مفسر آتا ہے یا مفسر تفسیر آتا ہے؟ یہاں مجھے تھوڑی کنفیوژن تھی تو میں نے اس لیے آپ سے مفسر تفسیر بیان کرنے والا، اور جس کی تفصیل بیان کی جائے وہ مفسر. تو یہ جو اگلا جملہ ہے جو مفسر ہے یہ تفصیل بیان کر رہا ہے پچھلے جملے کی. اوکے، اس کو ہم مفسر کہیں گے، اس کو مفسر کہیں گے. ہاں، جس کی تفصیل بیان کی جائے وہ مفسر ہے، جس کی بیان کی جائے. اور اس کی کیوں بیان کی جا رہی ہے؟ کیونکہ یہ انکمپلیٹ ہے، اس کا ایک فعل محذوف ہے. اب جیسے اگر ہم صرف الارض بعد ذالک کا ترجمہ کریں زمین اس کے بعد، تو ہماری وضاحت نہیں ہو رہی. اب اس جملے کی وضاحت جو ہے نا وہ اگلا جملہ دے رہا ہے، اس کو کہا جائے گا مفسر، بیان کرنے والا. اور وہ بیان کیا کیا جا رہا ہے وہ مفسر ہے.
अखरजा। आपकी बात समझ नहीं, दोबारा बताएं। जी इसके अगला जुमला है जो वो मुफस्सिर बनेगा या तफसीर बनेगा वो? जी जी, अगला जुमला, ये वाला जुमला जो आपको स्क्रीन नजर आ रही होगी ना, ये जो हाँ, जुमला हाँ। फेली है दहा, ये मुफस्सिर है, बयान करने वाला, और इसने बयान किया है पिछले जुमले की वजाहत बयान की है। ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम। हाँ। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम सलाम। वालेकुम। जी जी, जी, इसको हम तफसीर भी तो कह सकते हैं सादा, अगर हम तफसीर कह दें, मतलब जेर और जबर में ना पढ़ें। बिल्कुल उस तरह कह दे, जुमला आपके फेल अल्फाज के चुनाव पर है, आप उस तरह कह लें, बिल्कुल ठीक है, कह आसानी सकते हैं, आसानी के लिए बात कर रही हूँ कि आसानी के मतलब लिए। ये उसकी, हाँ हाँ, आसानी इस तरह की कह लें, बात बिल्कुल वही ठीक है। है। हाँ जी, बिल्कुल बात वही है, बस आसान ये अल्फाज का मेरे क्या ज़हन में ना, जी मेरे ज़हन में यही था तफसीर मुफस्सर, हाँ लेकिन ठीक है, इस आज तरह आपने कर लें, ये क्लियर किया कि मुफस्सर और मुफस्सिर लफ्जों का सिर्फ है और वो लफ्जों का होता चुनाव मुख्तलिफ है। तफसीर वो इजाफी इसलिए ये कि ऐसे देखिए ही यहाँ है पे ये जैसे सेम रूट है, मुताल्लक। जैसे मुफस्सर जो है ना, ये इस्मुल मफूल है बाब तफईल से, और ये भी ये इस्मुल फाइल है बाब तफईल से। जैसे मुताल्लक और मुताल्लिक हम कहते हैं ना, जी मुझे जी, इसके हाँ, मुताल्लिक है, मुतालिक ये और मुताल्लिक मुताल्लिक, बयान करते हैं। मुताल्लिक, ये बिल्कुल वैसा ही है। जी ठीक हो गया, अब इसका तर्जुमा करें। और उसके बाद जमीन को हमवार बिछा दिया। अब देखें, उसके बाद जमीन, अब मैं यहाँ पे रुक जाऊं, हमारी बात कंप्लीट नहीं है, क्यों? क्योंकि इसका फेल माजूफ है, लेकिन उसकी वजाहत अगले जुमले ने कर दी है। वो क्या है? उसने बिछा दी। अब ये उसने बिछा दी आई है, तो हमें बात समझ में आई कि उसके बाद जमीन को उसने बिछा दिया। ठीक है, ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट सिस्टर नसरीन, सिस्टर नसरीन आ जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टार्ट करें। अखरजा, जी जी। ये बाबे अफ़ाल से है, और खाराजा इसका रूट वर्ड है खाराजी, और हुआ फाइल। कौन सा फेल है, माजी या मुदारे अमर? माजी, माजी। माजी, ठीक हो गया, और हुआ फाइल आप बता चुकी हैं, दैट्स गुड। जी। आगे मिनहा, इनहा जार मजरूर है, मुतल्लिक फेल। वेरी गुड। आगे आगे माहा मुरक्कब इजाफी है, और ये जो है जुमला हाल आगे बन रहा वाव है। हरफे अतफ हो गया, वाव वाव हरफे अतफ। हरफ अतफ, तो अब आगे और चलते हैं, फिर मराहा कुछ ये भी मुरक्कब इजाफी। ठीक हो गया। अब पहला वाला जो मुरक्कब इजाफी है वो क्या बनेगा हरफे अतफ के लिए? वो मातूफ अलैह बनेगा। ठीक, दूसरा वाला? दूसरा वाला मातूफ। वेरी गुड। अब ये पूरा जो है इस वक्त मुरक्कब अतफी, इसकी इराबी हालत क्या है और क्यों है? ये जो है जुमला हाल बन रहा है क्योंकि ये मंसूब है। हाल कैसे बनाएंगे हाल? इस पे ये जो अखरजा होता है, इस पे ये डायरेक्ट मफूल पे अमल करता है ना, ये मफूल बनेगा, इसलिए मंसूब है। उसने निकाला, क्या निकाला? जो निकाला जाएगा वो मफूल बन जाएगा। हाल तो ये होगा ना कि उसने किस हाल में निकाला, क्या करते हुए निकाला। तो अल्लाह को तो हाल की जरूरत नहीं है कि अल्लाह क्या करते हुए, मतलब अल्लाह ने किस हाल में निकाला, अल्लाह ने क्या अच्छा, निकाला। तो जो निकाला जा रहा है ना, वो मफूल बन जाएगा कि जी अल्लाह ने इसमें से क्या क्या निकाला, किस में से? जमीन में से। ये जो हा की जमीर है, ये अब अल अर्द की तरफ जा रही है, कि उस पहले तो आसमान की वजाहत हुई ना सारी, अब जमीन की वजाहत चल रही है कि उस जमीन में से क्या निकाला। तो ये पूरा मफूल बन जाएगा, पूरा मफूल बन जाएगा। मा मुरक्कब हवा अतफी जो है। मरा। ठीक हो जी, गया। अब ये पूरा कौन सा जुमला फेलिया बना? ओ सॉरी कौन सा जुमला फेलिया बना? मैंने खुद ही कह दिया। जुमला फेलिया हो गया पूरा। ठीक हो गया, अब इसका तर्जुमा करें। अखरजा, उसी ने निकाला, मिनहा उससे, माहा उसका पानी, व और मरआहा उसका चारा। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह, बेहतरीन। सिस्टर नूर जहान आप आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। स्टार्ट करें। वल्जिबाल अरसाहा वावअत। ठीक, वल्जिबाल मफऊल। बिल्कुल ठीक। और इसकी तरकीब भी उसी पिछले जुमले की तरह होगी, तो ये मफूल किसका बनेगा? फिल महजूफ अरसा। हाँ, एक महजूफ फेल है अरसा, उसका मफूल बनेगा। तो अब ये
महजूफ फेल अपने मफूल से मिलके कौन सा जुमला बना? मातूफ मातूफ पहले जुमला बना लेते हैं। ये जुमला कौन सा बनेगा? महजूफ जुमला फेलिया जुमला फेलिया। वो चले आगे आ गया जुमला फेलिया, ये बनेगा आगे अरसाहा को पहले कर लेते हैं। अच्छा अरसाहा बाबे इफ़ाल से है। पहले फेल बताएं कि माजी, मुदारे, अमर। फिल मादी। ठीक, अब रूट लेटर्स। रूट लेटर्स रा, सीन, वाव। वेरी गुड। बाबे इफ़ाल से। ठीक, अब फाइल बता दें। फाइल हुआ। वेरी गुड। और जो आगे हा की ज़मीर है? हा ज़मीर मुत्तसिल मफ़ऊल। मफूल बन रही है। वेरी गुड। अब हम इनके दो जुमले बनाएंगे। ये जो पहला वाला, ये जो ग्रे में चल रहा है, जिसका माजूफ फेल अरसा और मफूल, ये आपने जिस बता दिया कि जुमला फेलिया होकर मुफस्सर हो जाएगा और इसकी अब तफसील बयान हो रही है। तो ये वाला जुमला क्या, ये भी एक और जुमला फेलिया बन जाएगा जिसको तफसील कहते हैं, मुफस्सर कहते हैं। अब ये पूरा जुमला, दोनों जुमले मिलके क्या बनेंगे हरफ अतफ के लिए? मातूफ। आप इसका तर्जुमा करें। और पहाड़ों को उसने गाड़ दिया। इसमें मैंने और पहाड़ों को उसने गाड़ दिया, उसमें ये भी साथ में होना चाहिए था। उसने गाड़ दिया, कहाँ गाड़ा? अल अर्द की तरफ बात हो रही है। हा की ज़मीर जो है अल अर्द की तरफ जा रही है। उसमें टाइप कर लूं। आपकी तरफ अजान का टाइम है? नो। अच्छा जी अजान हो रही है। और पहाड़ों को उसने गाड़ दिया उसमें। मैंने आगे टाइप नहीं अभी किया, मुझे ज़हन में नहीं रहा कि हा का भी तर्जुमा करना है ना, कि कहाँ गाड़ा? पहाड़ों को उसने गाड़ा, कहाँ गाड़ा? उसमें मतलब उस जमीन में। ये हा की ज़मीर जो है ये अल अर्द की तरफ जा लौट रही है। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन किया आपने। नेक्स्ट सिस्टर दानिश ताजे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सिस्टर दानिश स्टार्ट करें। जी, मताअन इस्म है, ये इस्म मस्दर है। और बिल्कुल उसके ठीक। बाद लाम ये है हर्फ जार। कुम है ये ज़मीर है, ज़मीर मुतसिल जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए। और ये मजरूर बन रहा है हर्फ जार लाम के लिए। फिर उसके बाद वाव है हर्फ अतफ। और ठीक उसके बाद लाम हर्फ जार है। और ठीक। अनआम ये इस्म है, मुज़ाफ बन रहा है। और कुम ठीक इसका मुज़ाफ इलैह बन रहा है। फिर मुज़ाफ इलैह बनकर मजरूर बन रहा है। मुरक्कब इजाफी बन रहा है। ठीक, जी मुरक्कब इजाफी होके मजरूर बन रहा है। जी ठीक हो गया। अच्छा, अब बीच में हरफ अतफ है, पहला वाला मुरक्कब जारी क्या बनेगा और दूसरा वाला ये मुरक्कब जारी? मातूफ पहला बनेगा मातूफ अलैह। और जो दूसरा है वो बनेगा मातूफ। ठीक हो गया, पहला वाला मातूफ अलैह और दूसरा वाला मातूफ। अब इनको आप क्या बनाएंगी? अब ये मुतालिक बनेंगे मताअन के लिए। बिल्कुल ठीक बताया आपने। ये जो आपने अभी मुतालिक वाली बताई है ना, ये मैं नेक्स्ट स्लाइड में इंशाल्लाह बताऊंगी। अभी इसको बनाती हूँ मैं सिफत। मैंने दोनों तरह से इंशाल्लाह बताऊंगी कि एक इसका ये बनाई जा सकती है तरकीब कि इसको सिफत बना दी जाए, क्योंकि नकीरा इस्म के बाद जब जार मजरूर आ जाए तो वो अमूमन उसके लिए सिफत बनकर आता है, सिफा। ठीक है, तो ये फिर ये मौसूफ बन जाएगा, मताअन मौसूफ, उसके सिफा के साथ मिलकर ये पूरा क्या बनेगा? मुरक्कब तौसीफी। हाँ, मुरक्कब तौसीफी। और ये मुरक्कब तौसीफी क्या बनेगा? ये इस वक्त हालत नस्ब में है, ये मफूल बनेगा, मफूल लहू। मफूल लहू। ठीक है, मफूल अजली कह ले या मफूल लहू कह ले, दोनों ही नाम है इसके। तो ये मफूल लहू जो है, इसके लिए एक बात ये कहा जाती है कि यहाँ पे कोई फेल महजूफ है उसका, लेकिन मेरे ख्याल से बेहतर यही है कि हम पीछे जो अखरजा जो फेल आया है उसका बना दिया जाए, वो ज्यादा बेहतर है कि उसके बाकी भी चीजें आई, अखरजा मिनहा व मरआहा, के उससे निकाला, क्या निकाला? पानी निकाला, चारा निकाला। क्यों निकाला? वजह बयान हो रही है, तो वो फिर आगे मतान।
تمہاری زندگی کے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے، کیا کہتے ہیں اسے، سامان زندگی کے سامان کے لیے. تو یہ اس سے بہتر ہے کہ ہم یہ کہیں گے کہ ایک فعل معذوف ہے، بہتر ہے جو پیچھے فعل استعمال ہوا ہے اسی کی وجہ بنائی جائے کہ یہ جو چیزیں نکالی گئی ہیں زمین سے تو اس کو کیوں نکالا گیا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو ایک تو ترجمہ تو جیسا میں آلریڈی بتا ہی دیا، زندگی کا سامان تمہارے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے. اب جو دوسری ترکیب آپ بتا رہی تھی نا وہ بھی بتا دیتی ہوں انشاءاللہ تعالی. جار مجرور تھوڑا سا تیزی سے اس لیے چل رہی ہوں کیونکہ یہ وہی چیز ہے، جار مجرور ہو کے اب یہ پورا معطوف اور معطوف علیہ. اب یہ جو پورا کا پورا ہے اس کو بنا دیجیے گا متعلق اس مصدر کے، کیونکہ متعلق جو ہے وہ 8 چیزوں کے جو متعلق ہوتا ہے اس میں سے ایک مصدر بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اب کسی نے سسٹر نے آئی تھنک ذکر بھی کیا تھا کہ متعلق اور متعلق، تو یہ متعلق ہے اور یہ متعلق ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اسم المفعول ہے جس کے متعلق بنا جائے، اور یہ متعلق اسم الفاعل ہے جو متعلق بنتا ہے. اب یہ پورا جو ہے پھر وہی بنے گا، وہی مفعولی اجلی. تو چاہے آپ صفت بنائیں چاہے متعلق بنائیں بات ایک ہی ہے. اینڈ آف دا ٹائم وہی ہے کہ کنکلوژن میں کہ مفعول لاجلہ ہی بنے گا، مفعول لہو ہی بنے گا. ٹھیک، اور ترجمہ بھی وہی رہے گا. ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاءاللہ بہترین کیا آپ نے. نیکسٹ آ جائیں سسٹر ہمارے ساتھ، سسٹر فرزانہ. سسٹر فرزانہ مسعود، 2 فرزانہ ہے تو سسٹر فرزانہ مسعود. مسعود آئین آتا ہے نا؟ ہاں جی سسٹر سٹارٹ کریں. آئی تھنک پتہ نہیں شاید وہ جوائن نہیں کیا ہوا انہوں نے. کوئی اور سسٹر جو کرنا چاہیں؟ شائمہ آپ کا مائک انمیوٹ، آپ سٹارٹ کر دیں. جی بالکل بالکل کیونکہ اگلی میں نہیں کہی. جی جی ہاں جی ٹھیک ہے. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرىٰ، فا جو ہے یہ مطلب ان رزلٹ جو آتا ہے فا اس کو کیا کہتے ہیں؟ نتیجہ. اس کو آپ عطف پیشت بنا دیں اس کو، یا پھر آپ عطف بنا دیں، عطف بنا دیں، یا اس کو ایک نیا جملہ بنا لیں، تو دونوں طرح سے استنافیہ بنا لیتے ہیں. اس کو استنافیہ بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے، استناف ایک نئی بات سٹارٹ ہو ازا. گئی. جی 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 ازا جو ہے اس میں ظرف ہے اور شرط کے معنی میں ہے یہاں پہ. اور جا یجیو یہ فعل واحد ماضی ہے، واحد مؤنث غائب. اس میں ہی اس کا فاعل ہے. روٹ لیٹرز کیا بتایا آپ نے؟ جا جیم حمزہ یا میرے خیال میں غلط، جیم واو یا الٹا تھوڑا. جیم. دیکھیے آپ دیکھیں یہ جیم ہے یہ حمزہ ہے، جو الف کی جگہ نا یہاں پہ آپ نے کچھ لے کر آنا ہے، یا تو واو لانا ہے یا پھر یا واو آ گئی یا آ جائے گی. تو جیم اور یا اور حمزہ، یا اور حمزہ. آپ نے ایکچولی بولا ہے جیم حمزہ اور یا بولا ہے. وہاں جی غلط ہو گیا میرے سے، جی بالکل غلط ہو گیا. تو یہ تو اسم ظرف شرطی ہو گیا، مفعول فیہ مقدم اس لیے کیونکہ یہ جا جو فعل آ رہا ہے اس کا مفعول فیہ بن جائے گا. اور جی بالکل. کون سے باب سے آتا ہے؟ جی کون سے باب سے آتا ہے جا فعل؟ یہ جا یجیو نصر ینصر نہیں، پھر پیش آنی چاہیے تھی مضارع پہ، باب دعود سے. جا یجیو ضرب یضرب. یہ میں گڑبڑ کر جاتی ہوں. کوئی بات نہیں. آگے الطامۃ الکبریٰ. کبریٰ طامۃ جو ہے موصوف بن جائے گا، اور اس میں اور الکبریٰ جو ہے یہ مؤنث، یہ جو ہے یہ بن جائے گی صفت بن جائے گی. اس میں تفصیل کا سیوا نہیں آ جائے گا الکبریٰ. یہ بالکل اکبر کا مؤنث ہے کبریٰ اسم جی جی الکبریٰ. اور اس کو جو ہم کیا بنائیں گے، اس کو ہم پورا مرکب توصیفی اس وقت. اچھا اس وقت پہلے ڈیسائیڈ کریں کہ اس پورے مرکب توصیفی کی اعرابی حالت کیا ہے. تو الکبریٰ تو نہیں کر سکتے کیونکہ یہ ایسے ہی رہتا ہے. الطامۃ سے آپ پہچان کریں. طامۃ تو پھر اس کا وہ ہو گیا نہیں فعل اور پھر یہ فاعل کیا ہے، اس رفع حالت ہے نا تو مفعول تو جی فاعل کر لیں اس کو. بالکل فائل ہی کریں گے، کر نہیں لیں گے، کرنا پڑے گا لازمی کیونکہ یہ مرفوع ہے تو ہمارے پاس اور کوئی چوائس نہیں ہے، ہم نے اس کو فائل ہی بنانا ہے.
فائل ٹھیک ہے، ہی بنا آپشنل دیں گے. نہیں ہے کہ بنا لیتے ہیں، چلو کوئی بات نہیں. خوش ہو جائے فائل بھی بلکہ چلو بنانا تھوڑا پڑے سا گا. جی ٹھیک ہو ٹھیک گیا. ہے. مفعول فیہ مقدم اپنے ہاں فعل اور فائل سے مل کر یہ جملہ فعلیہ اور شرطیہ ہو گیا. شرطیہ ہو گیا. مطلب کیا؟ ٹھیک ہے نا، جملہ ٹھیک ہو گیا. فعلیہ شرطیہ. بالکل ٹھیک. فیضا ترجمہ پھر جب، جی پھر ہوں. جب جاءت وہ آ جائے گی الطامۃ الکبریٰ اب آپ بڑی وہ نہ آفت، لگائیں، یعنی قیامت. کیونکہ وہ نہ لگائیں لگاؤ. کیونکہ اس کا ظاہر فائل موجود ہے نا، وہ نہیں ٹھیک لگانا. ہے. جو پھر آئے گی اس کا نام جب موجود ہے. بہت بڑی آفت آ جائے گی، بہت بڑی کریں ہاں گے الکبریٰ کی وجہ سے، کہ جب بہت بڑی آفت آ جائے گی یا چھا آ جائے جائے گی گی. یا آ جائے ہاں، گی. ٹھیک ہے. تامتو جو ہوتی ہے نا، یہ اس کے اندر ایک مبالغہ ہے. اس وجہ سے یہاں پہ کی بات لکھا گیا ہے، میں نے لکھا ہے کہ ہر چیز پہ، ایسی چیز جو ہر چیز پہ چھا جائے. اور کبرا کا مطلب سب سے بڑی، ایسی اس میں مصیبت جو تفضیل آ سب جائے سے تو اس بڑی کا ہے، مطلب ہے کہ ہر چیز پہ بہت چھانے بڑی والی. ہے. تو یہ جو ہے نا، جی یہ اس کے بالکل. اندر ایک بہت مبالغہ ہے، اس وجہ سے یہ التامتو کا وزن سگایا ہے. تو ہر جی چیز پہ چھا جانے والی سب سے بڑی مصیبت. تو اب پتہ نہیں میرے ذہن میں کوئی اور بات بھی آئی تھی. ہاں، جیسا میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ وہ آئے گی، آپ وہ نہ لگائیں. کیوں؟ کیونکہ ظاہر فائل موجود ہے. تو یاد ہے کہ جس ظاہر یہ فائل جو میں نے موجود ہے. جی جی ارسا وہ جی جی الجبال آیا تھا، اور دوسرا کون سا تھا جس کا پہلے جو ابھی دو گزرا. ایگزامپل گزرے ہیں جن کے فعل معذوف تھے. تو میں نے آپ کو وہاں پہ یہ ایک ڈیٹیل جی وہاں پہ بتایا تھا. مفعول کے لیے بھی یہی چیز ہے کہ ایسا نہیں دہا ہو جو ہے سکتا اس کا. کہ جی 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 ایک ہی جی مفعول جو ہے وہ ضمیر کی صورت میں بھی آئے اور وہ نام سے بھی آئے. کوئی ایک چیز ہوگی، یا تو ضمیر میں آئے گا تو یا پھر وہ اپنے نام سے آئے گا. تو اب اگر وہ نام سے آیا ہے ٹھیک تو پھر اس کی ضمیر نہیں آئے گی، تو دونوں نہیں آ سکتے. تو اس وجہ سے پھر ٹھیک. الجبالا ہو گیا. دوسرا مجھے اب ذہن میں نہیں ہے کہ وہ کیا تھا. بہرحال الجبال ذہن میں ہے، تو وہ اس کے لیے پھر دہا الگ تھا نا، فائل دہا فعل تھا کریں. نا، ارساہا اور دہا، ہم نے دہا جو جی نکالا جی. تھا ابھی ہم نے پیچھے، تو دہا وہ اس نکالا کے ہے. لیے پھر الگ تو فعل آیا گیا تاکہ اس جو ظاہر مفعول ہے اس کا الگ فعل بن جائے، اور جو ضمیر مفعول ہے اس کا تو فعل اس کے ساتھ موجود ہی ہے. اس وجہ جی سے اس کو بالکل. الگ الگ فعل دونوں کے لائے گئے، کیونکہ دو مفعول ایک ساتھ اکٹھے نہیں آ سکتے کہ ضمیر بھی ہو اور نام بھی ہو. اسی طرح جب ظاہر فائل موجود ہے تو اب ہم وہ نہیں لگائیں گے. دونوں چیز، جی ضمیر بھی نہیں بالکل. آ سکتی. یہ نہیں کہ ہم ضمیر کا بھی ذکر کریں اور پھر اس کا نام بھی لیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہ ٹھیک. چیز فائل میں بھی بہت چلے شکریہ. الحمدللہ ڈسکس ہوگی اور مفعول میں بھی ڈسکس بہت ہوگی. اچھا. جی بالکل، بہت اچھی طرح. جی آگے کروں کیونکہ یہ میں جی نہیں جی کر بالکل رہی اسٹارٹ کریں. جی. تھی. یوم یتذکر الانسان ما سعی. یوم ظرف زمان ہو گیا. ٹھیک ہے، اس میں وہ ظرف زمان. یتذکر اور یہ باب تفاعل سے ظرف ہوتے ہیں، یہ کیا بن کر آتے ہیں؟ یہ مضاف بن کے آتے ہیں. ویری گڈ. ضرور ہمیشہ جی مضاف بن کے آتے ہیں. یتذکروا، یتذکروا جو یہ باب تفاعل سے ہے اور مضارع واحد مذکر غائب کا یہ صیغہ ہے. اور پتہ روٹ نہیں اس میں لیٹرز پکڑ فعل مضارع، فعل اور ماضی. جی یا فعل بھی ہٹا مضارع. دیں، ماضی ہے نا جی. فعل مضارع واحد مذکر غائب میں نے بتایا آپ کو. اور اس کا یہ بیٹا پلیز جاؤ میں پڑھی. تو دوسرا یہ ہے کہ یا اور تا اس کا ہٹا دیں تو دال کاف را اس کا مادہ ہے، کیونکہ باب تفاعل سے ہے نا. جی جی تو بالکل. یا ماضی کا ہو گیا، تا جو ہے وہ اس کا باپ کا ہو گیا. ہمارے پاس باقی بچ گیا دال کاف اور را. آگے باب تفاعل سے الانسان. الانسان، تو پھر یہ اس کا بن گیا مفعول بھی. نہیں حالت رفع میں ہے نا، حالت رفع میں ہے فعل الانسان. اچھا تو آپ نے یہ مفعول بھی بولا نا، فائل بنا دو. جی جی مفعول بھی بولا میں نے. بنا نہیں لے، ہمیں فائل نکالنا پڑے گا بنا کیونکہ لے. فائل پتہ نہیں میرے دماغ کو کچھ آج ہوا ہے، اصل میں بیٹا بیمار کوئی ہے، صبح بات جانڈس ہے نہیں. تو میرا دماغ بہت پریشان آج. الانسان بہترین فائل ہو گیا. ٹھیک ہو جی گیا. ماں جو ہے مضاف ہو گیا. پھر ماں جو ہے ہم نے اس کو مضاف بنا دیا. ماں اور اس سے موصول ہے نا، ماں اس سے موصول ہے. اس میں موصول ہو گیا، سوری. ماں اس میں موصول، اور سعی فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. سعی جائز کا مادہ ہے. سعی یسعی اس کا مطلب کوشش کرنا. ٹھیک ہو گیا. اب یہ پورا جملہ فعلیہ تو سے موصول کے لیے کیا بنے گا؟ فعلیہ جی اس میں موصول اور اس کے لیے بن گیا نا صلہ. موصول اور صلہ مل کے یہ جو پھر مفعول یہ آ جائیں گے. مفعول بہ کی جگہ خالی بچی نا، ویری فعل گڈ. فاعل ہمارے پاس ساتھ ہے. ٹھیک ہے، ہاں یہ تو مفعول. مفعول بہ بن گیا. جی اب یہ مفعول پورا بہ جملہ پہ بن فعلیہ، رہا ہے. جی یہ پورا جملہ مفعول فعلیہ ہو بہ. گیا. اب یہ جملہ فعلیہ ہو گیا اور اس کے لیے یوما کے لیے مضاف الیہ بن گیا. جملہ فعلیہ یوما کے لیے محلاً مجرور ہو کے مضاف الیہ. ہاں
अच्छा, अब ये पूरा जुमला फेलिया जो है ये मुदाफ इलैही बन यौमा जाएगा। जी महलन मजरूर क्योंकि यौमा मुजाफ है तो उसका मुजाफ इलैही महलन मजरूर होके ये मुजाफ इलैही हो जाएगा जुमला वेरी गुड। फेलिया। और फिर मुदाफ अपने मुदाफ इलैही से मिलकर बदल बन जाएगा पीछे बदल इजा। इजा ज़र्फिया का ये बदल बन अब जाएगा। इसका आप तर्जुमा करें। जी, यौमा उस दिन यतज़क्करु इंसान याद करेगा, मा सआ जो उसने कोशिश की। ये ऊपर वाले हिस्सा में अभी आप कंप्लीट कर लेती हूँ। ये मुदाफ इलैही और मुदाफ इलैही मिलके बदल बन गया। तो अब इसका अगर हम बदल बनाया है तो मेन चीज जो पिछली आयत में आई थी ना कि वो इज़ा जा, हाँ, तो फिर जब आएगी तो मेन चीज अक़ामतुल कुबरा यानी बड़ी क़यामत की बात आ रही है ना, बड़ी क़यामत आएगी, बड़ी आफत। जी हाँ, बड़ी बड़ी आफत या बड़ी क़यामत या बड़ी मुसीबत आएगी। तो मेन बात जो है वो उसकी नहीं है कि जो क़यामत आएगी, मेन बात क्योंकि ये बदल है ना, तो इसकी मेन बात है कि ये उस दिन याद करेगा इंसान जो उसने कोशिश की। कि मेन फोकस जो मेन मकसूद है वो ये है कि उस दिन इंसान क्या याद करेगा, वो याद करेगा जो उसने कोशिश की। मकसद क़यामत को याद करना नहीं, मकसद ये है कि उस दिन इंसान क्या सोचेगा, तो इसलिए इसको बदल बनाया गया। अच्छा, मुब्दिल मिन्हु की मैंने जो डेफिनेशन मैंने अपने दिमाग को मतलब समझाने के लिए की कि मुब्दिल मिन्हु जैसे आपका सबटाइटल होता है, आगे उसका जो बदल होता है ना वो उसकी तशरीह समझ लें कि उसको क्लियर करके बता रहा है। मेन हाँ, मजीद मेन जो मकसूद होता है ना वो बदल ही होता है, अक्सर बदल ही होता है। बदल उसको जो है ना उसको हमारा रिक्वायर्ड जो है वो बदल ही होगा जो उसको क्लियर करके बताएगा। जी ठीक हो गया, ठीक है जी, माशाल्लाह, बेहतरीन किया आपने। अल्लाह ताला आपके बेटे को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। जी बहुत शुक्रिया। बस वो जॉन्डिस हुआ है, दिमाग बहुत उलट गया, जरा परेशान हुआ है इंशाल्लाह। जी सिस्टर जबीन आप आ जाए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मैं जाऊं फिर, मुझे इजाजत है? जी मैं जाऊं जी बिल्कुल, बेटे को। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबुर्रिज़तिल जहीमु लिमन यरा। वाओ अतफ हो गया। बुर्रिज़तिल जो है ये फेल माजी है, बाब तफईल से है और ये पेश है और ये रा पर नीचे जेर है जो कि बता रहा है ये मजहूल का सीगा है। वेरी गुड। और रूट लेटर इसका बा राज जा। वेरी गुड। वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा है। जी जी आगे अल जहीमो ये रफा हालत में है तो ये बुर्रिज़तिल ये इसका नाइबुल फाइल होगा। परफेक्ट। तो नाइबुल फाइल। आगे लाम है जो कि हर लाम जा रहा है। ठीक। और मन मौसूला है। ठीक। मन मौसूला है तो आगे सिला आएगा इसका। यरा ये फेले मुजारे इसका सिला होगा। रा यरा मादा इसका रा हमजा या। वेरी बाब गुड। फतहा से। वेरी गुड। और फाइल क्या होगा इसमें? हुआ फाइल होगा। हुआ फाइल, ठीक हो गया। और ये जुमला जी ये फिर सिला बन जाएगा मन मौसूला के लिए। और मन मौसूला अपने सिला से मिलकर ये लाम हर्फ जारा के लिए ये मजरूर हो जाएगा और जार मजरूर फिर ये मुतालिक हो जाएगा बुर्रिज़तिल के। वेरी गुड। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? ये पूरा जुमला जुमला फेलिया बनेगा। फेल के बुर्रिज़तिल पहले इसका तर्जुमा कर ले, ये थोड़ा सा आगे पीछे जी पहले इसका ट्रांसलेशन कर ले फिर इंशाल्लाह बाकी आगे लेके चलते हैं। और जाहिर कर दी जाएगी जहन्नम हर देखने वाले के लिए। उनके लिए जो देखता है, यानी हर वो बंदा जो देखेगा उसके लिए जहन्नुम जाहिर कर दी जाएगी। अब ये ऊपर आपने जिस बताया था ये पूरा जुमला फेलिया है। अब ये पूरा जुमला फेलिया हर्फ अतफ के लिए क्या बनेगा? ये हर्फ अतफ के लिए मातूफ बन जाएगा। मातूफ हो जाएगा। पहले वाला मातूफ अलैह हो जाएगा। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ठीक। दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन किया आपने। सिस्टर राहिला आप आ जाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी स्टार्ट करें। फा हर्फ जज़ाया।
اس کو بھی ایک نیا جملہ سٹارٹ کرتے ہیں, نیا استنافیہ. ہاں ٹھیک, آگے. اما حرف شرط تفصیل. بالکل ٹھیک. من اسم موصول. طغى فعل ماضی ہے, تا غین واو مادہ ہے اس کا, ہوا فاعل باب فا سے. ٹھیک ہو گیا, ہوا اس کے اندر فاعل ہو گیا. یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے جملہ جملہ فعلیہ. اب یہ پورا جملہ فعلیہ. آگے واو کیا ہے؟ واو حرف عطف ہے, آثرا فعل ماضی ہے, ہوا فاعل, حمزہ سارا اس کا مادہ ہے, باب افعال سے ہے. بالکل ٹھیک. اور اس کے اندر فاعل کیا ہے؟ ہوا فاعل. ویری گڈ. فعل ماضی حمزہ سارا اس کے روٹ لیٹرز, باب افعال, ہوا فاعل. اور آگے الحیات الدنیا, یہ کون سا مرکب ہے؟ مرکب توصیفی. اور یہ اس کی اعرابی حالت کیا ہے اور کیوں ہے؟ اس کی اعرابی حالت منصوب ہے کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے. ویری گڈ, اس وجہ سے یہ منصوب ہے. اب یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ. یہ پورا جملہ فعلیہ حرف عطف کے لیے کیا معطوف بنا. معطوف. اب یہ پورا جو مرکب ہے جی, یہ من اس میں موصول کے لیے صلہ بن رہا ہے. من اسم موصول کے لیے صلہ بن جائے گا. ویری گڈ. اب یہ پورا من اسم ہے, ٹھیک ہے, اسم سے جملہ شروع ہو رہا ہے, تو اسم موصول اپنے صلہ سے مل کر اب کیا بنے گا؟ مبتدا. مبتدا بن جائے گا. اور اس کے اندر ایک شرط کا مفہوم ہے کیونکہ مان ساتھ لگا ہے, تو یہ مبتدا ہے اور شرطیہ ہے. شرطیہ اس لیے ساتھ لکھا کیونکہ اس کے اندر شرط کا ایک مفہوم ہے. ٹھیک, اب اس کا ترجمہ کریں. تو وہ جس نے سرکشی کی اور دنیاوی زندگی کو ترجیح دی. پس رہا وہ جس نے سرکشی کی اور ترجیح دی دنیاوی زندگی. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. سسٹر رابعہ آپ آ جائیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سسٹر اسٹارٹ کریں. یہاں پہ عاطفہ رہے گا کیونکہ جو پچھلی آیت ہے جو سرکش لوگوں کا تذکرہ ہے اسی بات کو آگے بڑھایا گیا ہے. اسی بات کو بڑھایا تو گیا ہے لیکن مطلب یہ عاطفہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ پیچھے شرط تھی نا, جب شرط کے بعد فا آئے تو اس کو پھر اس فا کو جی جزائیہ. جزائیہ, آپ جزائیہ کہہ لیں یا حرف جواب الشرط کہہ لیں, دونوں طرح سے ٹھیک ہے. مطلب جو پچھلی شرط تھی اب اس کا ایک جواب آ رہا ہے, اس فا سے پتہ چلے گا کہ اب یہاں سے جواب شروع ہونے والا ہے, تو اسے حرف ربط کہہ لیں کہ ربط قائم کر رہا ہے جواب الشرط بن کے. شرط اور جواب الشرط کے اندر ربط قائم کر رہا ہے, اس طرح سے یاد رکھ لیں. ٹھیک ہے, یہ جو فا بیچ میں آتا ہے وہ شرط اور جواب الشرط کے بیچ میں جوڑ قائم کرتا ہے, ربط قائم کرتا ہے, اس لیے اس کو حرف ربط کہتے ہیں. اور یہ جواب الشرط یہاں سے شروع ہوتا ہے تو اس لیے اس کی نشانی ہے. آگے انا سے اسٹارٹ کریں. انا مشبہ بالفعل ہے, الجحیم اسم انا ہے کیونکہ یہ منصوب ہے. کیا ضمیر فصل کہلائے گی. اور اتنا بھی کر سکتے ہیں لیکن اگر الگ سے آپ مبتدا بنائیں یا پورا ایک الگ جملہ اس میں بنائیں تو بھی ٹھیک ہے. ضمیر فصل بنائیں گی تو وہ بھی بالکل ترکیب ٹھیک ہے. اور پھر اس میں یہ ہوگا کہ پہلے چلے مبتدا خبر بنا کے اس کو الگ جملہ اس میں بنا کے کمپلیٹ کرتے ہیں, پھر میں وربلی انشاءاللہ جو آپ ترکیب بتانا چاہ رہی تھی نا اس کو بھی لے چلوں گی. ٹھیک ہے, اس کو پہلے مبتدا بنا لیتے ہیں. یہ خبر ہے اور یہ مبتدا ہو گیا. ہیا کو مبتدا اور الماوا کو پھر خبر بنا لیں گے. جی جی, یعنی الماوا جو ہے نا اب یہ خبر بنے گا ہیا کا. اگر اس کو ہم ضمیر فصل بنائیں گے نا تو الماوا جو ہے یہ خبر بنے گا خبرو انا بنے گا انا کی. تو اس کو پھر ہم صرف خبر نہیں پھر خبر انا لکھیں گے پھر. تو ابھی چونکہ ہم نے اس کو ہیا کا بنایا ہے تو صرف خبر بناتے ہیں. تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر کون سا جملہ ہوا؟ یہ پھر وہ جملہ اسمیہ بن گیا. جملہ اسمیہ. اب یہ پورا جملہ اسمیہ جو ہے نا انا کے لیے کیا بنائے, کچھ انا کی خبر بن جائے گا. ہاں, انا کی خبر بن جائے گا. تو جو وہ ترکیب آپ بتائی تھی کہ اس کو ضمیر فصل, تو وہ بھی بالکل ٹھیک ہے. بس اس میں آپ نے اس کو پھر صرف یہاں پہ لکھنا ہے ضمیر فصل, دیٹس اٹ, پھر اور کچھ نہیں لکھنا. اور پھر الماوا کو ڈائریکٹ یہاں پہ لکھ دیں خبر انا, تو پھر اسم انا اپنی خبر انا سے مل کے پورا جملہ اسمیہ بن گیا.
اچھا اب یہ پورا جملہ اسمیہ بنا، تو اب یہ پورا جملہ اسمیہ جو ہے یہ کچھ بنے گا پچھلا جو مبتدا تھا اس کے لیے، اس کا یہ جو ہے خبر بن جائے گا پچھلے مبتدا ہاں کی. پچھلی آیت میں مبتدا تھا اور اس آیت میں جا کے خبر آ رہا ہے، اور اس خبر کے اندر جواب الشرط ہے، مبتدا کے اندر شرط تھی اور خبر کے اندر جواب الشرط ہے، یعنی اس شرط کا جواب ہے. تو آگے اس کا ترجمہ کریں کہ جنہوں نے سرکشی کی اور جنہوں نے دنیا کی زندگی کو ترجیح دی تو اب آگے ان کا انجام کیا ہوگا اس کا بتائیں. وَإِنَّا تو یقیناً الجحیمہ جہنم ہوگی، ہی الماوا ان کا ٹھکانہ. ہاں بے شک جہنم ہی ان کا ٹھکانہ ہے. ٹھیک ہو گیا. المأوا جو ہے یہ ظرف کے طور پر استعمال ہوتا ہے، حمزہ واو جائز کے روٹ لیٹرز ہو گئے. ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ ماشاء اللہ. نیکسٹ ابھی اگر آپ کر دیں کیونکہ سسٹر ساجدہ نہیں ہے کر دیں. جی ٹرائی کریں بالکل. واو سے سٹارٹ کریں. واو یہاں پہ عطف ہو گیا. ٹھیک. اور اما حرف شرط و تفصیل ہو گیا. ویری گڈ. من اس میں موصول ہو گیا. پرفیکٹ. خافا فعل ماضی ہے، خا واو فا اس کا مادہ ہے، باب سین سے آتا ہے. ویری گڈ. اس میں موصول کے لیے صلہ بن جائے گا اور اس میں فاعل ہے. ہوا فائل ہے. ہاں پہلے میں یہ پوچھ رہی تھی. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب اس میں جو ہے نا مقامہ یہ کیا ہے؟ مقامہ اس میں ظرف ہے اور یہ مضاف بن کے آتا ہے. ویری گڈ. اور یہاں پہ رب ہی جو ہے خود ہی مرکب اضافی ہے اور یہ رب ہی اس مقامہ کے لیے مضاف الیہ بھی بن جائے گا. ویری گڈ. اب یہ پورا مرکب اضافی مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی ہو گیا. اب یہ مرکب اضافی جو ہے یہ کیا بنے گا؟ خاف فاعل کے لیے، سوری خاف فعل کے بن جائے گا. لیے. مقامہ اس وقت جو ہے نا حالت نصب میں ہے نا، جی تو مفعول بنے گا، مفعول بن جائے گا. اچھا مفعول. اب اپنے خاف فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر اب یہ کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ. بالکل. اب یہ جملہ فعلیہ جو ہے من کے اس موصول کے لیے کیا بنے گا؟ تو یہ تو جملہ اسمیہ بن جائے گا. نہیں اس سے موصول کے لیے پہلے بنائیں. اس سے موصول صلہ کا بن جائے آگے گا. صلہ بن جائے گا. صلۃ الموصول. بالکل ٹھیک. اب اس سے موصول اپنے صلہ سے مل کر کچھ بنے گا. اسم ہے، جملے کی ابتدا ہو رہی ہے تو یہ مبتدا ہو جائے گا. مبتدا ہو جائے گا اور یہ مبتدا کے اندر ایک شرط کا مفہوم ہے کیونکہ پیچھے اما شرط آیا ہوا ہے حرف، تو اس مبتدا کے اندر ایک شرط ہے. ترجمہ کریں. ترجمہ اما اور رہا وہ من جو خافا ڈرا مقام ربی اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے. بالکل ٹھیک ماشاء اللہ بہترین. اور رہا وہ جو ڈرا اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے. سامنے بریکٹ اس لیے لکھی کیونکہ یہ مطلب سامنے کی کوئی عربی نہیں ہے لیکن بات یہی ہو رہی ہے کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا. ٹھیک ماشاء اللہ بہترین کیا آپ نے. نیکسٹ سسٹر نجمہ ہے، وہ بھی کہتی تھی کہ شاید وہ اٹینڈ نہ کر سکیں، تو کون سی سسٹر جو ہے پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں؟ کن کو؟ مومنہ کو بڑا اچھا بتاتی ہے اسی لیے. بالکل بالکل آ جائیں مومنہ آ جائیں. دل خوش ہو. مومنہ کی تو آپ بہن کہہ رہی ہیں تو اب تو بلانا پڑے گا. جی مومنہ. جی میم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹارٹ کریں مومنہ. جزاک اللہ. واو میم حرف عطف ہے، نہا جو ماضی ہے، واحد مذکر غائب، نون ہا یا مادہ، باب فا اور اس میں ہوا فاعل ہے. ان نفسا یہ اسم منصوب ہے اس لیے ہم اس کو مفعول بھی بنا لیں گے. پھر ان حرف جار ہے، الہوا یہ مصدر یہاں پہ یوز ہوا ہے باب سین سے، تو اس کو ہم مجرور بنا لیں گے. پھر یہ ان اور ان الہوا جار مجرور مل کر یہ متعلق فعل نہا کے ہو جائے گا. پھر یہ پورا جملہ فعل فاعل مفعول بھی متعلق مل کر یہ معطوف ہو جائے گا پچھلے جملے پر. یہ جو یہ والا جملہ تھا من خافا والا، خافا والا.
खापा वाली। फिर अब ये उसके साथ मातूफ मुरक्कब अतफी हो के अब ये पूरा यहाँ तक सिलतुल मौसूल बनेगा। हाँ मन बिल्कुल, इसको आगे इंशाल्लाह मैं पूरा जोड़ती हूँ इनको आपस में। आप इसका तर्जुमा करें। मन अच्छा वनहन नफ्सा और उसने वनहन नफ्सा उसने नफ्स को ख्वाहिश से रोक दिया। उसने रोक दिया। और नहा का तर्जुमा और उसने रोका, किसको रोका? नफ्स को रोका। किससे रोका? बुरी ख्वाहिशात से या सिर्फ ख्वाहिशात के लिए? यहाँ पे हवा जो लफ्ज होता है ना, ये हर ख्वाहिश नहीं, एक बुरी ख्वाहिशात के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो ख्वाहिशात तो है लेकिन अच्छी वाली ख्वाहिशात नहीं, मतलब बुरी ख्वाहिशात। तो उसने रोका नफ्स को बुरी ख्वाहिशात से। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाअल्लाह, बेहतरीन। अभी मैं इसको पहले पूरा आपको करवाती हूँ, फिर उसके बाद इंशाल्लाह सिस्टर फरजाना आप रेडी रहिएगा। यहाँ पर ये जो वाव हरफ अतफ है, ये पीछे खौफ मकाम रब्बिही जो है, ये पूरा जुमला फेलिया होकर ये मातूफ अलैहि बन जाएगा। और वनहन नफ्स अनिल हवा जो है, ये पूरा जो है जुमला फेलिया होकर ये मातूफ बन जाएगा। अब ये पूरा मुरक्कब अतफी जो है, ये सिला बनेगा मन इस्म मौसूल के लिए। अब मन इस्म मौसूल अपने पूरे सिला से मिलकर अब ये मुब्तदा शर्तिया हुआ, क्योंकि पीछे अम्मा हरफे शर्त है, तो ये पूरा मुब्तदा अब कंप्लीट हुआ। और इसके अंदर एक शर्त का मफहूम है कि जो डरा अपने रब के सामने खड़े होने से और उसने रोका नफ्स को बुरी ख्वाहिशात से। तो अब ये जो बंदा ये काम करता है तो उसका क्या आगे उसका जवाब शर्त आएगा इंशाल्लाह। तो वो स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह। जी सिस्टर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरजाना, सिस्टर फरजाना स्टार्ट करें। यहाँ पे फाओ जवाब शर्त के लिए आया ना? जी बिल्कुल, ये शबा बिल फेल है और अल जन्नता इस्मु इन्ना है, हिया ज़मीर मुनफसिल है और अल मावा ये इस्म है। हिया मुब्तदा बनेगा ना? हिया मुब्तदा बना दे बिल्कुल, और अल मावा उसकी खबर, और ये दोनों मिलके खबरू इन्ना बनेंगे। हाँ, ये पूरा जुमला इस्मिया होकर खबरू इन्ना बनेगा। ठीक हो गया। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? इस्म इन्ना खबर इन्ना मिलके इस्मिया, जुमला इस्मिया। हाँ, अब ये पूरा जुमला इस्मिया जो है, फिर आगे पिछली मुब्तदा था उसके लिए क्या बनेगा? जवाब शर्त तो है, लेकिन वो पीछे मुब्तदा था उसके लिए कुछ बनेगा, खबर बनेगा। खबर बनेगा। तो इस तरह से फिर वो जुमला इस्मिया अब जाके तो पिछले जो पूरा मैंने अभी मुब्तदा पाया था वो मुब्तदा अब अपनी इस खबर से मिलकर फिर पूरा एक जुमला इस्मिया बनेगा। तो अब इसका तर्जुमा करें। बस बेशक जन्नत ही उसका ठिकाना है। वेरी गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। नेक्स्ट अजय सिस्टर हमारे साथ जो है हम सिस्टर निशात। जी निशात स्टार्ट करें। आई डोंट नो, वो शायद नहीं आई। नहीं कर ये भी जी नहीं कर बिल्कुल, बिल्कुल करें। ये भी है यस्अलूना का फेल मुजारी है। आई भी तो है, इनको माइक अनम्यूट नहीं हुआ। खैर चलें, स्टार्ट करें। जी सिस्टर। यस्अलूना का फेल मुजारे है और इसमें हम फाइल है और का जो ज़मीर है वो मफूल है। सीन हमजा लाम इसका मादा है। ठीक, कौन से बाब से है? सा आला यस्अलू ये फा से है। ठीक हो गया। बाकी इसके अंदर फाइल बता दिया था आपने, फाइल क्या है? ये फाइल हम है बिल्कुल ठीक। और का जो काफ की ज़मीर है, ये का की ज़मीर है, ये मफूल हो गई। आगे अनिस्साअती। अनिस्साअती अन जो है वो हरफ जार है, अस्साअती इसम मजरूर है। ठीक हो गया। ये मुतालिक हो गया, मुरक्कब जारी हो गए, ये मुतालिक हो गया। ठीक, और आगे अय्याना जो है ना, ये कब के मीनिंग में आता है और इसको इसम कहते हैं। इसम है ना? हाँ बिल्कुल, इसम है, इस्तिफामिया है और ये ज़र्फिया है और ये जो है खबर मुकद्दम बन जाएगा। जी ठीक। मुरसाहा ये है रासीन या रासीन वाव इसका मादा है। रासीन वाव, ये जो पीछे अरसा आया था ना, अरसा जिबाल के लिए जब आया था, तो ये उसी मादे से बना है। बाबी फाल से ही है, इस्मुल मफूल है, ज़र्फ का मफूल है। जी इस्मुल मफूल है।
لیکن معنی ظرف کا دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پورا بن گیا مرکب اضافی. اب یہ مرکب اضافی کیا بنے گا ایانا کے لیے؟ مضافل ہے نہیں, پیچھے خبر مقدم ہے نا. ہاں, یہ مبتدا مؤخر. مبتدا مؤخر. اب یہ پورا جملہ کون سا بنا؟ خبر مقدم مبتدا مؤخر جملہ مل کے اسمیہ. جملہ اسمیہ. اسمیہ. اب یہ پورا جملہ اسمیہ جو ہے یسألونک کے لیے کچھ بنے گا. یسألونک کا متعلق ہو گیا, اور یہ مفعول بنے گا دوسرا. یہ دوسرا مفعول بن جائے گا. بالکل. اب یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ. یہ پورا جملہ فعلیہ ہو گیا. اب ترجمہ کریں. وہ سوال کرتے ہیں آپ سے انساتی گھڑی کے بارے میں. اب یہ اس کو دیکھیں ایانا. دوسرا, ہاں ایک منٹ, دوسرا مفعول بنایا. اگر ہم یہاں سے کہیں نا یسألونک, وہ پوچھتے ہیں آپ سے. کیا پوچھتے ہیں؟ وہ ہے ایانا مرساہا. مین جو بات وہ پوچھ رہے ہیں نا, وہ اس کے وقوع پذیر ہونے کا پوچھ رہے ہیں. قیامت کا تو انہیں پتا ہے, قیامت کے بارے میں انہیں یہ جو ہے نا النساء یہ متعلق ہے, یعنی قیامت کا انہیں پتا ہے. لیکن جو مین وجہ جو پوچھا جا رہا ہے نا, وہ وقت پوچھا جا رہا ہے کہ واقعہ کب ہوگی, کب آئے گی, کب. ہاں, تو اس لیے اس کو دوسرا مفعول بنانا بہتر ہے کہ جو پوچھا جا رہا ہے کس سے پوچھا جا رہا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور پوچھا کیا جا رہا ہے کہ وہ وقوع پذیر کب ہوگی, اور کیا وقوع پذیر کب ہوگی؟ قیامت کی گھڑی. کس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے؟ یعنی متعلق کیا ہے؟ قیامت کی گھڑی, کہ اس کا وقوع کب ہوگا. ٹھیک ہو گیا, دیٹس گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. جی نشاط, آپ کہاں تھی؟ میم ہم انمیوٹ نہیں ہوا تھا, کوئی بات نہیں, کرنے میں لیٹ ہو گئی. جی کوئی بات نہیں, یہ میں کرتی ہوں. سسٹر سائرہ اگر ابھی ہے تو پہلے وہ دیکھ لیتی ہیں, اگر وہ نہ ہوئی تو پھر آپ کر لیجیے گا. سسٹر سائرہ ہیں؟ جی سائرہ. اوکے نشاط, آپ سٹارٹ کریں. جی میم. فی میم حرف جر ہے, اور ما استفہام ہے. یہ جار مجرور بن رہا ہے. اچھا, یہاں پہ بالکل ٹھیک ہے, آپ نے جار مجرور بن رہا ہے. یہ پہلا فی حرف جر ہو گیا, اور ما جو ہے اسم استفہام مجرور ہے. اچھا, یہاں پہ آپ نشانی اٹھا سکتی ہیں کہ یہ فی ما جو ہے, یہ ما جو ہوتا ہے کبھی اسم موصول بھی ہوتا ہے. تو ایک میں کوئی نشانی ہوتی ہے جس سے فرق کر سکتی ہیں کہ آپ اس وقت یہ اسم استفہام ہی ہے, اسم موصول نہیں ہے. ما کیونکہ ما استفہامیہ بھی ہوتا ہے, ما موصولہ بھی ہوتا ہے. جی میم, اگر وہ اس میں الف لگی ہوئے ہوتے تو وہ اسم موصول ہوتا. مجھے یہی آنسر چاہیے تھا کہ اگر یہاں پہ بہت کافی بار آپ کو قرآن پاک میں نظر آئے گا فی ما میں الف بھی ساتھ ہوتا ہے, تو اس وقت جو یہ جو ما ہوگا وہ استفہامیہ نہیں موصولہ ہوگا. اب یہ جو الف کے بغیر ہے تو یہ استفہامیہ ہے. تو اس وجہ سے آپ بہت آسانی سے پہچان کر لیں گی اس سچویشن میں ما کا کہ یہ کون سا والا ما ہے. ویری گڈ, ماشاء اللہ. تو اب جار مجرور ہو کے جملے کی ابتدا ہو رہی ہے, تو کیا یہ مبتدا بن سکتا ہے؟ کیونکہ میم یہاں پہ مبتدا بن سکتا ہے. یہاں پہ انتا آ رہا ہے میم, تو اسے مبتدا بناؤں کیا؟ پرفیکٹ, بالکل, کیونکہ مرکب جاری کبھی بھی مبتدا نہیں بنتا. بے شک وہ جملے کی ابتدا میں شروع میں ہو, ابتدا ہو رہی ہو, پھر بھی ہم اس کو مبتدا نہیں بنائیں گے, کیونکہ جار مجرور کبھی بھی مبتدا نہیں بنتے. اور ویسے بھی آگے آپ کو انتا کلیئر نظر آ گیا, جو کہ ضمیر منفصل ہمیشہ مبتدا بن کر آتے ہیں, تو وہ آگے موجود ہے, تو اٹ مینس کہ مبتدا آگے ہے اور خبر پہلے آ گیا, تو اسے قائم مقام خبر مقدم ہو گیا. اور انتا کا تو آپ بتا چکی ہیں, جس طرح کہ یہ مبتدا مؤخر ہو گیا, ضمیر منفصل مرفوع ہے. ٹھیک, آگے من کیا ہے؟ من حرف جر ہے میم. من حرف جر ہو گیا, اور ذکر مضاف الیہ بن کے مرکب اضافی. ویری گڈ. جی میم. یہ پورا مرکب اضافی کیا بنے گا من کے لیے؟ من کے لیے مجرور. جار مجرور من کے, جی مرکب جاری ہو گئی. جی, یہ متعلق بن جائے گا اسی خبر محذوف کے جو اصلی خبر, یعنی کہ دو متعلق خبر تھے. ٹھیک ہے, اصلی خبر موجود ہی نہیں ہے, دو متعلق خبر تھے, دو مرکب جاری تھے. بیسیکلی یہاں سے سٹارٹ کریں, دو مرکب جاری ہیں. جو شروع میں مرکب جاری آیا اس کو قائم مقام خبر مقدم بنا دیا گیا, اور جو دوسرا مرکب جاری تھا اس کو متعلق بنا دیا گیا اسی خبر کا جو محذوف ہے. تو اب مبتدا مؤخر اپنی دو خبروں سے مل کے, یعنی جو اصلی خبر نہیں قائم مقام خبروں سے مل کے کیا کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. یہ پورا کا پورا بن گیا جملہ اسمیہ. آپ ترجمہ کریں.
फीमा सो फीमा का तर्जमा आप कह सकती हैं क्या ताल्लुक है, क्योंकि इसका हम लफ्जी तर्जमा उतना नहीं कर सकते, तो जी क्या ताल्लुक है आपको मिन जिक्र उसके जिक्र में क्या? हाँ, यानी कि उस क़यामत के जिक्र से आपका कोई लेना देना नहीं, आपको कोई ताल्लुक नहीं है कि वो कब वकूअ पज़ीर होगी, ये बताया जा रहा है। अच्छा, यहाँ पे ज़िक्र का पहले भी मैंने किसी सूरत में बताया था, दोबारा से रिवीजन के लिए बताती हूँ कि ये जो है ना का 3 फेल है, 3 मस्दर है जो कि समाई मस्दर है, जो ऐसे ही बोले जाते हैं। एक है फ़अला यानी ज़िक्रा, हालांकि ज़िक्रुन भी होता है मस्दर के तौर पर, ये ज़िक्रा भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। और एक है फ़अला, उसको आप दावा से याद रख सकती हैं, और एक है फ़अला, उसको आप बुशरा या कुबरा से याद रख सकती हैं। तो ये चीजें जो 3 आप ऐसी आपकी एक इंफॉर्मेशन के लिए मस्दर है जी, ये मस्दर के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट आ जाए सिस्टम कौसर। नहीं सिस्टर, अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम जी। सिस्टर साइरा आप आ जाएं, सिस्टर कौसर नेक्स्ट करेंगे इंशाल्लाह जी। इला जो है ये हर्फ जार है जी, और रब्बी का ये मरकबे इजाफी है, ठीक है, होकर ये मजरूर बनता है। तो वेरी ये गुड, मरकबे जारी जो है वो ये कायम मकाम खबर मुकद्दम, बिल्कुल ठीक, और नेक्स्ट मुंतहा ये मरकबे इजाफी है, बिल्कुल ठीक, ये मुब्तदा मुअख्खर बनती है, मुब्तदा मुअख्खर हो गया, बिल्कुल ठीक। अब ये पूरा कौन सा जुमला? इस्मिया बन जाना। जुमला इस्मिया, तर्जुमा करें। तुम्हारे रब की तरफ ही है उसकी खत्म। उसके इल्म मैंने इसलिए ब्रैकेट में लिखा कि इल्म मतलब जानना, ये नहीं वो क़यामत कब वकूअ पज़ीर होगी उसका इल्म जो है वो तुम्हारे उसका ठिकाना, यानी ये ठिकाना मैंने क्यों बोला मैं बताती हूँ। यानी उसका जो आखिरी इंतहा है वो तुम्हारे रब के पास ही है, यानी उसका इल्म जो है वो सिर्फ रब के पास है, इसके अलावा किसी के पास नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे ये मुंतहा जो है ना, इसी को मैं एक्सप्लेन करती हूँ कि ये जो है ये इस्मुल मफूल है जो कि ज़र्फ के मायने देता है, नून हा या रूट लेटर्स बाब इफ्तिआल से है, बिल्कुल जिस तरह मुर्सा था वो भी बाब इफ़ाल से था, ये इफ्तिआल से है ना, वो बाब इफ़आल से था, और वो भी इस्मुल मफूल था, ज़र्फ के मायने देता था, ठीक है, कोई जगह का मकाम। तो ये भी वो जगह है जो आखिरी ठिकाना हो, आखिरी इंतहा, आखिरी मुकाम, यानी कि क़यामत का जो अगर किसी के का इल्म किसी के पास है तो वो सिर्फ और सिर्फ आखिरी ठिकाना एक ही ज़ात है, वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, यानी इसके अलावा क़यामत का इल्म किसी के पास नहीं है कि वो कब वकूअ पज़ीर होगी। जी ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। सिस्टर कौसर आप आ जाओ। जी सिस्टर कौसर, आज क्या हुआ सब सिस्टर्स को? कौन सी सिस्टर करना चाहेंगी? कोई भी सिस्टर आ जाए जल्दी से। मैं करूं? जी बिल्कुल कर लें, आ जाए। इन्नमा, ये जो इन्नमा है ना, ये हरफे होता है इख्तिसार या हसर के लिए आता है। इन्नमा हसर सिर्फ के लिए आता है, इसको अगर 2 में डिवाइड करेंगे, इन्ना क्या है, पहले सिर्फ इन्ना का बताते हैं। इन्ना हरफे मुशब्बह बिल फेल है। हाँ, हरफ ताकीद तो पैदा करेगा लेकिन ये नसब नहीं करेगा, ठीक है। नसब नहीं, मतलब माँ की हाँ वजह से। नसब, हाँ माँ की वजह से, बिल्कुल। अब ये माँ की वजह तो बता दी, ये माँ को कहते क्या है, इसका कोई नाम है? नाम नहीं याद मुझे। माउल काफा, माए काफा कह लें, माँ माँ का काफा, ये माँ ठीक है। का इस माँ ने इसके अमल को रोक दिया, इसको इस अंता की जगह ये जो का की जमीर करना, अगर ये माँ ना होता ना तो ये इन्ना का बन जाता, अंता जो था वो का की जमीर में तब्दील हो जाता, तो इसने उसको रोक दिया। आगे अंता मुब्तदा है यहाँ पे, और मुनजिरु ये इसकी खबर है, नून ज़ारा मादा है इसका, और ये इस्मुल डराने वाला इस्मुल फाइल है। इस्मुल फाइल है, कौन से बाब से है? नज़रा युनज़िरु,
अनजरा युनजिरु, नजर अनजरा ये बाब इफाल से, बाब इफाल से, ठीक है। अच्छा आगे मिन, ये मन नहीं है, मन मन यख्शा, मन मौसूला होगा ना ये, मन मौसूला बिल्कुल जी। आगे यख्शा, ये यख्शा हा शीन या, और ये फिल्म मुजारे है, और इसमें हुआ फाइल है और हा की ज़मीर जो है ना वो मफूल है, हा की ज़मीर मफूल है, और इसके अंदर फाइल क्या होगा? हुआ ये फिल्म मुजारे है, बाबे सीन से है, फेल मुदारे है, ठीक, और हा की ज़मीर जो है ये मफूल है। अब ये पूरा जुमला फेलिया यख्शा हा फाइल और मफूल से मिलके ये पूरा फेल इस मौसूल के लिए क्या बनेगा? सिला, और सिला और मौसूल मिल के खबर बनेगा। अच्छा ये खबर बनेगा नहीं, अभी खबर पे एकदम ना आए, ये इस मौसूल अपने सिला से मिलकर जो है ना ये पूरा, अब ये मुझे ये पता है, अच्छा मैं अभी आपको पहुंचाती हूँ उस तक। मुनजिरु ये इसम है ना इसके ऊपर अल है ना ही तनवीन है, तो इसकी क्या वजह है? अंत मुनजिरु मैंने ये मुनजिरुन होना चाहिए था, मुनजिरुन, इसकी तनवीन हटी हुई है, अल भी नहीं है, एक वजह भी नहीं है, वरना तनवीन तब हटती जब अल लगता है, तो ये मुजाफ बन रहा है, बिल्कुल। तो इस वजह से इस मौसूल अपने सिला से मिलकर मुदाफ इलैही हुआ, क्योंकि जो है मुदाफ है। अब मुदाफ अपने मुदाफ इलैही से मिलकर अब जो है ना जाके खबर मुकम्मल, क्योंकि अब मुदाफ अकेला खबर नहीं बन सकता, मुदाफ अपनी मुदाफ इलैही को मिलाएगा फिर खबर बनेगा, और खबर किसके लिए? अंता मुब्तदा के लिए। अब अंता मुब्तदा अपनी खबर से मिलके कौन सा जुमला हुआ? जुमला इस्मिया, जुमला इस्मिया। आप तर्जुमा करें। सिर्फ आप तो डराने वाले हैं उसको जो डरे उससे। हाँ, आप सिर्फ डराने वाले हैं उसे, मतलब उसे ब्रैकेट में से लिखा कि हम बताया जा रहा है कि किसको डराने वाले हैं, जो डरता है उससे, बिल्कुल, यानी उस क़यामत की घड़ी से जो डरता है, आप उन लोगों को उससे सिर्फ डराए उनको, आप ये नहीं बता सकते कि वकूअ पज़ीर कब होगी, क्योंकि आपको उसका इल्म नहीं, नबी वसल्लम को उसका इल्म नहीं दिया गया। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाअल्लाह, बेहतरीन। जी सिस्टर मोमिना आ जाए, लास्ट आयत इंशाल्लाह आज हमारी सूरतुन नाज़ियात कंप्लीट हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। स्टार्ट करें। जी मैम, का अन्ना जो है हर्फ अस हुरूफ मुशब्बा बिल फ़ेल है, और हम जो है ज़मीर मंसूब मुत्तसिल इस्मु का अन्ना हो गई। फिर यौमा जो है इस्मु ज़र्फ़ है और ये मुज़ाफ बनेगा। फिर यरौनहा में यरौना मुज़ारे है, रा हमज़ा या मादा हम फ़ाइल है, और हा ज़मीर मफ़ूल बिही बन रही है यहाँ पर। फिर ये जुमला फ़ेलिया होकर मुज़ाफ़ इलैह बन गया, यौमा ज़र्फ़ मुज़ाफ़ के लिए। फिर ये दोनों मिलकर मुताल्लिक़ खबर का अन्ना बनेंगे, जो अभी आगे आएगी। लम यलबसू, ये जो लम हर्फ़े नफ़ी जाज़िम है, यलबसू मुज़ारे मजज़ूम है लम की वजह से, लाम हसा मादा है बाबे सीन से, हम फ़ाइल, फिर इल्ला हर्फ़े इस्तिस्ना है मगर यहाँ पर हसर के लिए आया है। ठीक हो गया। शतन जो है ये भी मैम इसमें, और ये मातूफ अलैह बनेगा, औ हर्फ़े अतफ़ है, ज़ुहा भी इसमें, और हाथ ज़मीर से मिलकर ये मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर मातूफ हो रहा है। फिर ये पूरा ईशतन औ ज़ुहाहा मुरक्कब अतफ़ी होकर मफ़ूल फ़ीही बन रहा है। फिर ये यहाँ से लम से लेकर फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल फ़ीही, ये पूरा मिलकर जुमला फ़ेलिया होकर खबर का अन्ना बन जाएगा। बिल्कुल ठीक, दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। अब इसका आप ये पूरा कौन सा जुमला बना? अब ये का अन्ना अपने इस्म और खबर से मिलकर जुमला इस्मिया। ठीक हो गया, इस्म का अन्ना, खबर का अन्ना और मुतालिक खबर का अन्ना मिलके ये पूरा जुमला इस्मिया हुआ। तर्जुमा करें। गोया वो जिस दिन उसे देखेंगे वो नहीं ठहरे, मतलब कि वो दुनिया में वो नहीं ठहरे मगर दिन का एक पिछला हिस्सा यानी शाम ब्रैकेट में, या उसका पहला हिस्सा यानी सुबह का।
ٹھیک, ایک شام یا اس کا دن, دن سے مراد مطلب صبح کی شروعات, یعنی شام کا کچھ پہر یا پھر دن کا کچھ حصہ وہ ٹھہرے. خیال کریں گے, یہ میں نے بریکٹ میں سے لکھا کیونکہ کا انا کا مطلب گویا کے کا مطلب یہی ہے کہ وہ خیال کریں گے کہ جیسے وہ ٹھہرے اتنا عرصہ وہ خیال کریں گے گویا کے, ٹھیک ہے, اس وجہ سے خیال کرنے کا میں نے بریکٹ میں لکھا. دس گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. الحمدللہ ہماری یہاں پہ سورۃ النازعات کمپلیٹ ہوئی. کافی اس میں آیات ایسی ہیں ان جز اما میں جو ہے نا اس کی آپ یہ سمجھیں کہ اس جز اما کے اندر آپ لوگوں نے آلموسٹ تقریباً ساری پیچیدہ والی جو عربک گرامر تھی نا وہ سیکھی ہے ماشاءاللہ سے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویک سے ہم انشاءاللہ سورۃ النبا سٹارٹ کریں گے اور ہمارا جز اما انشاءاللہ کمپلیٹ ہوگا. دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرہ.